ہم اس کی صورت ہندی فوجی جوتے چھوڑ کے بھاگتے آزاد رہے اپنی کوفہ کی خاموشی پہ ہوئی. زین العابدین نے کہا ساری زندگی کہا کیوں؟ آپ نے فرمایا کوفہ ایک شہر کا نام نہیں بلکہ ایک خاموش امت کا نام ہے. جہاں پر بھی ظلم ہوا اور امت خاموش رہے وہ جگہ کوفہ اور لوگ کوفی ہیں. تو اور میں کوفی ہیں، تو بھی کوفی ہے، میں بھی کوفی ہوں. پاکستان میں کوفیوں سے بھرا ہوا ہے. امت مسلمان، ہمارے مسلمان بادشاہ، ہمارے حکمران، جس دن یہ کرفیو لگا تھا 5 اگست کو، 4 اگست کو آخری دفعہ میری بات محبوبہ سے ہوئی. وہ محبوبہ نہیں جو آخر میں مان گئے کہ پاکستان زندہ باد. ایک عام کشمیری عورت، میری مقبوضہ کشمیر میں بہت دوستیاں ہیں، مظلوموں سے ہمیشہ دوستیاں رہی کیونکہ میرے باپ نے مظلوموں کے لاشیں اٹھائے ہیں، میں نے دیکھے، میں نے سنے. تو اس دن محبوبہ کہتی ہے مجھے فون پہ، 4 اگست کو میں نے فون کیا، مدینہ منورہ میں میری دوست بنی، بہن بنی. اس کے علاوہ میری مقبوضہ کشمیر میں وہ بیٹیاں اور بہنیں میری ہیں جنہوں کے کشمیری مجاہدین نے شادیاں کی. کشمیری مجاہدین نے پاکستان آ کے شادیاں کرتے ہیں پاکستانی لڑکیوں سے. پاکستانی لڑکیاں مقبوضہ کشمیر لے گئے، 20-20 سالوں سے وہاں بیٹھی ہیں، نہ ان کے پاس پاکستانی پاسپورٹ ہے، نہ ان کے پاس انڈین پاسپورٹ ہے، نہ انہیں پاکستانی کہلانے کا حق ہے، نہ انہیں انڈین کہلانے کا حق ہے. ان کا قصور صرف یہ ہے، وہ میری پاکستانی بیٹیوں اور بہنوں کا، کہ جنہوں جموں کشمیر کے بیٹوں نے ان سے شادیاں کی ہیں، ان سے بھی میرے رابطے ہیں. لہو سے بھر دیں گے، ہم اپنے لہو سے بھر دیں گے. میں واشنگٹن میں جب گئی تھی، چار اگست کو میں نے محبوبہ اور اس کی بیٹی سریا سے سری نگر بات کی، جو میری مسجد نبوی میں بہنیں بھی بنی. میں نے کہا مجھے ایک بات بتاؤ، میں واشنگٹن گئی تھی، وہاں پہ میرے ٹرمپ صدر نے کہا تھا کہ میں سالسی بنوں گا، لیکن اس کی اور جو باڈی لینگویج تھی اس کے بعد میں گھارا کے اتنا کیوں روئی ہوں کہ لگتا ہے کہ 1971 والا کچھ ہونے والا ہے. یہ میری وجدانی کیفیات تھی، یہ میری روحانی فیلنگز تھی. میں نے ڈاکٹر شفیق سے بھی شیئر کی، میں نے اپنے ہسبینڈ سے بھی شیئر کی، میں نے ایک دو لوگوں سے شیئر کی. میں وائی آئی ایم کرائنگ، دیر از سم تھنگ فشنگ، کچھ 71 والا ہونے والا ہے. یہ میں مجاہد کی بیٹی ہوں، غازی کی بیٹی ہوں، مجھے فیل کر کے ہو گیا اوکے. تو وہ مجھے آگے سے کہتی ہے طیبہ، پتہ نہیں کل بات ہو یا نہ ہو، حالانکہ کچھ نہیں، کرفیو ایک دم لگا 5 اگست کو. 2 سال سے تیاریاں تھیں، یہ منصوبہ بندی چھوٹی نہیں ہے، سب کچھ ہی، یہ آسان کام نہیں ہے. اس نے مجھے کہا کہ بات سنو، کل بات ہو یا نہ ہو، اور روتی رہی. کیا ہوا؟ کیا ہوا؟ پاکستان جا کے ایک سجدہ میری طرف سے کر دینا، مجھے نہیں پتا محبوبہ زندہ ہے. یہ شہید ہو گئی، 1.25 مہینہ نو انسولین، نو کیمو تھراپی، وہ مر گئے مریض. ڈاکٹر عمران کی ویڈیو دیکھی بی بی سی میں، ڈاکٹر عمران وہاں جو گرفتار ہو گیا، اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا کہ ہاسپٹلوں میں خدا کے لیے انٹرنیٹ اور ٹیلی فون کی سہولت دے دیں، یہاں لوگ مر رہے ہیں، اس کو گرفتار کر لیا. اور آپ کو پتہ ہے قبرستان لاشیں جانے نہیں دیتے، میڈیا کو بین کر دیا گیا ہے، اور لوگ اپنے ذہن میں زمین کھود کے اپنے بچے اور اپنے بوڑھے دفن کر رہے ہیں. تم لوگوں کو کچھ نظر نہیں آ رہا، نسل کشی جو کہہ گئے، اقلیت بنا دو، کشمیر کو اقلیت بنا لو، ہندوؤں کو آباد کر کے اور کہہ دو کہ لاؤ آپ اقوام متحدہ میں جا کے، تو آؤ بے کربلا منائیں، کالے کپڑے پہنیں، سینے پیٹیں، حلیب پکائیں، حلوے کھائیں کہ کشمیر میں بھی کربلا سج گئی ہے، سلام آخر میں